Assalamu alaikum. Main yahan par apne aap ko khush amdeed kehne ke liye aaya hai kyunki idhar koi aur nahi hai. President Musharraf ne bahut acha kaam kiya. He has got rid of all the terrorists. Woh sara dehshatgard ko yahan se hata diya, balki sara Pakistan ko hata diya kyunki koi nazar nahi aa raha hai. Main yahan par bilkul apne aap ko akela mehsoos kar raha hu. Ajeeb baat hai. Osama bhi apne aap ko akela mehsoos kar raha hai aur main bhi. Main yahan par aaya tha aur aapke cabinet se mile. Humko bulaya ki cabinet ka naam hai Waziristan. Bahut acha laga. Shukr hai kuch logon se mulaqat hui. Itne sare log cabinet mein pehli baar dekha. Main duniya ke sabse bada democracy se aaya tha aur idhar duniya ke sabse bada cabinetocracy se mulaqat hui. جب ہم بالی ووڈ میں تھا تو وہاں پر ہم نے سب خان سے ملاقات کی ہے. ہم شاہ رخ خان سے ملا, عامر خان سے ملا, سلمان خان سے ملا, فیروز خان سے ملا, سیف علی خان سے ملا, فردین خان سے ملا, لیکن ایک خان سے ملنے کی بہت خواہش ہے, اے کیو خان. کیونکہ ہم لوگ اس وقت نیوکلیئر ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنے انڈیا جا رہا ہے اور اس میں اے کیو خان کی ہمیں بہت ضرورت ہے کیونکہ ان کو بہت تجربہ ہے نیوکلیئر ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنے کی. اس کو ہم کنسلٹنٹ کی طرح رکھنا مانگتا ہے. امریکہ ہمیشہ اپنے دوست کا بہت قدر کرتا ہے. اگر آپ وائس پریزیڈنٹ چینی سے ملیں, ان سے بات کریں, ابھی ابھی اس نے اپنا سب سے اچھا دوست کو گولی مارا ہے. لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہم پریزیڈنٹ مشرف سے اس کا یونیفارم کے بارے میں بات کیا. پاکستان کے پریزیڈنٹ کو ہم نے یونیفارم کے بارے میں بات کیا. اس نے فوراً کہا تھینک یو ویری مچ. اس کو بھی ہمارا سوٹ بہت اچھا لگا. ہم نے اس کا منسٹر کے ساتھ جو کیا ہے حرکت اس کے ایئرپورٹ پہ, ہم اس کے لیے معذرت کرتے ہیں. ابھی جب ہم پاکستان آ رہا تھا تو سب نے ہم کو بولا کہ ہم کو ویزا کی ضرورت ہے. ہمارے پاس ویزا نہیں ہے, ہمارے پاس امریکن ایکسپریس ہے, ماسٹر کارڈ ہے. پتہ نہیں کیوں یہ لوگ ہم سے ویزا مانگتے ہیں. سنا ہے کہ ہمارے دعوت میں آج رات کو چکن ٹکا میز پہ نہیں رکھے گا کیونکہ برڈ فلو ہے. شروع سے ہم کا پتہ ہے دا برڈ فلو. کوشچن از ویئر ڈز دا برڈ فلائی. لوگ پوچھتے ہیں کہ میں پاکستان میں کیا کرنے آیا. میں کرکٹ دیکھنے آیا. عمران خان تو نظر نہیں آیا, اس کو بند کر دیا, لیکن ہم کرکٹ دیکھیں گے. یہاں پر صرف ایک پریشانی ہے, وہ انضمام الحق کو بلایا ہے. وہ ہر بات میں اللہ اللہ کرتا ہے, ہم کو تھوڑا ڈر لگتا ہے. پاکستان میں ہم صرف ون ڈے میچ کھیلنے کے لیے آئے ہیں اور انڈیا میں فائیو ڈے میچ کھیلیں گے. کھانڈالیسا رائس نے یہ ہم کو ایڈوائس دیا ہے. کھانڈالیسا رائس پاکستان میں بہت پاپولر ہے. اس کو لوگ پیار سے رائس کو باسمتی کہتے ہیں. عجیب بات ہے, انڈیا میں ہم سے لوگ نوکری مانگتے ہیں, ہم سے انرجی کی بات کرتے ہیں, ہم سے سافٹ ویئر کی بات کرتا ہے, آئی ٹی کی بات کرتا ہے. پاکستان میں آئی ٹی انکم ٹیکس کو کہتے ہیں. یہاں پر لوگ ہم سے ٹینکس مانگتے ہیں, ہم سے میزائل مانگتا ہے, ہم سے بم مانگتا ہے اور ان کے گڈ بہیویئر کے لیے پانچ سال کا ویور مانگتا ہے ڈیموکریسی کے لیے. کیونکہ انہیں ہمارے ساتھ اتنا اچھا کام کیا ہے, میں آج اناؤنس کرتا ہے یونیفارم پانچ سال بعد اٹھارے یا نہ اٹھارے سادھوں کی. اب ہم آپ کو خدا حافظ کہتا ہے. آپ لوگوں نے بہت زور شور سے مخالفت کی تھی کارٹونس کی. ہمارا کارٹون آپ نے بہت اچھا بنایا. خدا حافظ.